دلالت بنتا شیر قالین کا کس طرح نہ زندہ ہوتا ہے حقیقت یہی تیری مرضی نہیں ہے خدا کی رضا یا امام رضا یا امام رضا یا امام رضا غیر ممکن تو یوں ہوتے ہوئے دیکھا ممکن آنکھوں سے جنت میں گزار کر اس کو کیا ہو یقین جس نے دیکھا نہیں کبھی روزہ تیرا یا امام رضا یا امام رضا یا امام رضا رب کیسا یہ میرے ذہن میں آیا ہے ابھی جیسے گہرا بابا کی تھی ویسے ہی روز و شب بانٹتا ہے شفا تیرا سہنے شفا یا امام رضا یا امام رضا یا امام رضا اتی مشہد سے جو پڑھتا ہوں تو میرے محسن سانس لینا مجھے اچھا نہیں لگتا لیکن تیرے معروف نے باندھی ہے سمندر کی حدیں بد طوفان کا رخ بدلتا گیا اس نے جب دی صدا یا امام رضا یا امام رضا یا امام رضا چنے حال لکیریں جب آگے میرا میں نے دوہرایا جواباً جو قصیدہ تیرا مد میں آ کے پھر وہ بھی کہنے لگے مد کہنے لگا یا امام رضا یا امام رضا یا امام رضا میری اس وقت تیرے در پہ نظر ہے مولا کی خبر ہے مولا نور افتاد کرے سبھی امداد کرے تو ہے مشکل کشا یا امام رضا یا امام رضا یا امام رضا التجا آپ سے کرتا ہوں امام حق تم صدقے میں جنہیں کہتے ہیں معصوم جو پریشان ہیں جلد کر دیجئے ان کی حاجت روا یا امام رضا یا امام رضا یا امام رضا دی جان سے اپنی میں گزر جاؤں گا جب مشہد نہ بلاؤ مر جاؤں گا بردار ہوں تیرے خدا کا